میں ہوں اور آج ہم اب کے لیے رے ڈالیوں کا انٹرویو پیش کرتے ہیں اب نے کہا کہ اب سیاسی طور پر غیر جانبدار رہنے کی کوشش کرتے ہیں اور کہا کہ محصول کا مسئلہ صرف ایک بڑے مسئلے کی علامت ہے اس کا کیا مطلب ہے ڈالیوں نے جواب دیا کہ بنیادی طور پر ایک مالی مسئلہ ہے یعنی عدم توازن کا مسئلہ تاریخی طور پر پانچ اہم عوامل ہیں جو ہر چیز کو آگے بڑھاتے ہیں اول کرنسی قرض اور واجب الادا دوم معاشی سائیکل جس میں قرض ادوار کے دوران ضرورت سے زیادہ جمع ہوتا ہے سوم داخلی تنازعات جہاں بائیں اور دائیں کے بیچ نظریاتی اور دولت کے فرق سیاسی نظام کو بدل دیتے ہیں چہارم جب ایک عظیم طاقت دوسری موجودہ طاقت کو چیلنج کرتی ہے تو عالمی نظام میں تبدیلیاں پنجم خشک سالی سیلاب جنگلاتی آگ اور وبائیں جیسے قدرتی آفتیں اور ان کے پیچھے تکنیکی تبدیلی آتی ہے یہ تمام عوامل مل کر موجودہ عدم توازن پیدا کرتے ہیں تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ صدر ٹرمپ کے ٹیکس اقدامات نے آپ کے بیان کردہ پیچیدہ چیلنجز میں آگ لگا دی ہے اہم بات یہ ہے کہ اسے کیسے نافذ کیا جائے محصولات کے ذریعے محصول اکٹھا کرنے کا ارادہ اور صنعت و روزگار کو وطن واپس لانے کا ہدف حقیقت پر مبنی ہے سوال یہ ہے کہ کیا یہ مستحکم اور باہمی فائدہ مند مذاکرات کے ذریعے حاصل ہوگا یہ انتشار انگیز اور تباکن انداز میں آگے بڑھ کر کشیدگی کو بھڑکائے گا اب تک کے انتظام کے طریقہ کار کی بنیاد پر کیا آپ کہیں گے کہ اسے عملی طور پر نمٹایا جا رہا ہے یہ افراتفری میں ڈوبا ہوا ہے ابھی یہ ختم نہیں ہوا ہے لیکن اب تک یہ بہت تباکن رہا ہے اہم بات یہ ہوگی کہ نوے دن کے مذاکراتی دورانیے کے اختتام پر کیا نتیجہ نکلتا ہے موجودہ صورتحال اس طرح ہے جیسے عالمی پیداوار نظام میں ایک بم پھینک کر اس میں ایک پتھر ڈال دیا جائے جو کارکردگی کے لحاظ سے بڑے نقصانات اور اعلی اخراجات کا باعث بن سکتا ہے کئی لوگ شاید اس بات کے بارے میں تجسس مند ہوں کہ آپ کس طرح کساد بازاری کے امکان کو دیکھتے ہیں اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے میری رائے میں اس مرحلے پر ہم ایک غیر مستحکم اور اہم فیصلہ کن موڑ پر کھڑے ہیں۔ جی ڈی پی کی بنیاد پر کساد بازاری کا مطلب ہے دو سے ماہی مسلسل منفی لیکن اس وقت جس چیز سے ہمیں تشویش ہے وہ ایک سادہ کساد بازاری سے بھی آگے کا بحران ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ مانیٹری آرڈر منہدم ہو رہا ہے اور ایک نئے آرڈر میں تبدیل ہونے پر مجبور ہے ہم اتنے بڑے پیمانے پر خرچ کو برقرار نہیں رکھ سکتے اور مانیٹری محصولات سیاسی آرڈر اور بین الاقوامی آرڈر میں گہرے تبدیلیاں پہلے ہی جاری ہیں چلیے قرض کے مسئلے میں تفصیل سے داخل ہوتے ہیں ہمیں کیا کرنا چاہیے کانگریس کو تین فیصد عہد اپنانا چاہیے اور بجٹ خسارے کو جی ڈی پی کے تین فیصد کے اندر رکھنا چاہیے اس طرح وہ اس خسارے کو مستحکم کر سکتا ہے جو ورنہ سات فیصد تک پہنچ سکتا ہے اپنے مندی سے بھی سنگین صورتحال کی وارننگ دی تھی مخصوص طور پر اب کس قسم کے منظرنامے کی فکر کر رہے ہیں بدترین منظرنامہ یہ ہے کہ کرنسی کی قیمت اچانک گرے اور بانڈ ہولڈرز کی دولت خطرے میں پڑ جائے چونکہ بانڈ ایک شخص کا قرض اور دوسرے کا اثاثہ ہوتا ہے اگر بڑھتا ہوا قرض طلب سپلائی میں عدم توازن اور مالی توسیع بیک وقت رونما ہو تو یہ ایک ہزار نو سو اکہتر میں مانیٹری سسٹم کے انہدام دو ہزار آٹھ کے مالی بحران سے بھی زیادہ سنگین ہو سکتا ہے مزید برہ اگر گھریلو سیاسی تنازعات بین الاقوامی فوجی جھڑپوں کے ساتھ میچ ہو جائیں تو یہ عالمی معیشت کے لیے زہریلا وار ثابت ہوگا مسٹر ڈیلیو کیا اب سمجھتے ہیں کہ ایسی ایک بحران ضرور رونما ہونا چاہیے کلیدی بات یہ ہے کہ مالیاتی خسارے کو جی ڈی پی کے تین فیصد کے اندر لایا جائے اور بین الاقوامی تجارت اور پالیسی کے معاملات کو امریکہ کی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے باہمی فائدہ بخش مذاکرات کے ذریعے بغیر کسی خلل کے منظم کیا جائے یہ خرید فروخت کی سفارش نہیں ہے براہ کرم سبسکرائب کریں لائک اور کمنٹ کریں شکریہ